حلو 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 منبر الرسول پڑھنے کا انداز ہو وہاں میرے ساتھ بابا سے بلند مل کے پڑھ لیں. پڑھی اسل اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم یا پڑی سلندہ یا رسول اللہ وسلم یا حبیب اللہ. نظروں پہ چڑھے دیکھ کے تلوا تیرا تو تیرے ٹکڑوں سے پلے غیر کی ٹھوکر پہ نڈا جھڑکیاں کھائے کہاں چھوڑ کے صدقہ تیرا. تو پڑھی صلی اللہ علیہ یا یا رسول اللہ وسلم یا حبیب اللہ. پڑھی صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم یا حبیب اللہ. تو آئیے سب سے پہلے میں آپ سے ایک گزارش کرتا ہوں کہ جو جو ماشاءاللہ پیچھے بیٹھے ہیں جو سائڈ میں ماشاءاللہ بیٹھے ہیں تھوڑا آپ سامنے آ جائیں انشاءاللہ زیادہ نہیں تھوڑا انشاءاللہ ہاں تو تھوڑا دور بیٹھ جائیں زیادہ قریب نہیں انشاءاللہ سب میرے ساتھ مل کے پڑھیں گے انشاءاللہ ماشاءاللہ آج میری بہت خوش قسمتی ہے کیونکہ اسٹیج میں ماشاءاللہ مجھے پڑھنے کا موقع ملا ہے الحمدللہ. سید صاحب بھی بیٹھے ہیں ماشاءاللہ تو آئیے تو ماشاء اللہ آپ بھی سامنے آ جائیں تھوڑا زیادہ نہیں وائر کو ڈسٹرب نہ کریں اس طریقے سے ان شاء اللہ. آپ سب لوگ اردو جانتے ہیں نا کون کون اردو جانتے ہیں ذرا ہاتھ اٹھائیں کون کون اردو جانتے ہیں ذرا ہاتھ اٹھائیں ماشاء اللہ بہت لوگ جانتے ہیں تو آئیے سب میرے ساتھ مل کے پڑھیں گے ان شاء اللہ. سرکار کی آمد مرحبا. ایسے نہیں اپنے دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے سرکار کی آمد مرحبا. دلدار کی آمد آمد آقا کی آمد مرحبا. رائز یور ٹو ہینڈ سرکار کی آمد سمجھ میں نہیں آئی اور بلند آواز سے ہم سب لوگ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ہاتھ اٹھا رہے ہیں کسی پولیٹیکل لیڈر کے لیے ہے نا. تو اس طریقے سے اس عشق کے ساتھ اپنے دونوں ہاتھوں کو بلند کریں ماشاءاللہ بہت ہی بابرکت محفل ہے ماشاءاللہ. ہم یہاں پہ بیٹھے ہیں سرکار کی آمد سرکار کی آمد دلدار کی آمد
आका की आमद, आमद दाता की आमद। माशाल्लाह ऐसे मेरे साथ मिलके पढ़ेंगे तो माशाल्लाह बहुत ही लुत्फ आएगा। अल्लाहु सरकार की क्या बात है। Allah, Allah.
مجھے مارو یا حیو یا قیو یا حیو یا قیو یا حیو یا قیو یا حیو یا قیو بولو یا حیو یا قیو یا حیو یا قیو جاؤں تو کہاں جاؤں تیرے در کے سوا اللہ تسکین کہاں پاؤں تیرے در کے سوا اللہ جاؤں تو کہاں جاؤں تیرے در کے سوا اللہ تسکین کہاں پاؤں تیرے در کے سوا اللہ کون ان میں یہ تیرے کرم کا سایہ کون ان میں یہ تیرے کرم کا سایہ دامن کا پھیلاؤ تیرے دے کے سوا دے کے سوا دے کے سوا یا غیو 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 پیچھا میری دنیا کی محبت سے چھڑا دیے یا رب مجھ دیوانو مدینے کا بنا دے پیچھا میری دنیا کی محبت سے چھڑا دیے یا رب مجھ دیوانو مدینے کا بنا دے عطار سے محبوب کی سنت کی لخدمت عطار سے محبوب کی سنت کی لخدمت دکائے تیرے دین کا دنیا میں بجا دیے دنیا میں بجا دیے دنیا میں بجا دیے یا غیو یا غیو یا غیو یا حیو یا قیو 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 بولو یا حیو یا قیو یا حیو یا قیو یا حیو یا قیو یا حیو یا قیو اللہ ہو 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 ایسے نہیں سب میرے ساتھ مل کے پڑھیں گے پڑھیں گے انشاءاللہ اللہ کا ذکر میرے ساتھ مل کے کریں گے تو ماشاءاللہ بہت ہی لطف آئے گا اللہ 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 اتنا بھرا ہوا مجمع ہے اور آواز اتنی سی آ رہی اور بلند آواز پڑھیں گے انشاءاللہ اللہ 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 اللہ
Barik alayhi.